اہمیت حاصل ہے۔ سرخ و سفید رنگت جاذب نظر ہوتی ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ خوبصورت نظر آئے اور اس کا رنگ بہت زیادہ سفید ہو جائے۔ اس مقصد کے حصول کے لیے لوگ بہت کچھ کرتے ہیں، کریمز، بیوٹی پارلر ٹریٹمنٹس، ادویات، یہ سب چیزیں وقتی طور پر تو رنگ گورا کر دیتی ہیں لیکن ان کے سائیڈ افیکٹ سے بعد میں چہرہ بالکل خراب ہو جاتا ہے۔ آج میں آپ کو ایلوویرا کے ذریعے ایک بہت امیزنگ جادوئی کریم بنانا سکھاؤں گی جس میں آپ نے ایک بہترین قدرتی انگریڈینٹ مکس کرنا ہے۔ ان دونوں قدرتی انگریڈینٹس کے ملاپ سے جو کریم تیار ہوگی وہ نہ صرف آپ کو سرخ و سفید رنگت دے گی بلکہ آپ کی سکن کو خوش نما، دلکش اور خوبصورت بھی بنائے گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ جادوئی کریم میں استعمال ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیو سب سے پہلے مل سکے۔ اور اس کریم کو بنانے کے لیے ہمیں جن اجزاء کی ضرورت ہے ان میں شامل ہیں ایلوویرا جیل ایک کھانے کا چمچ اور ارک گلاب ایک کھانے کا چمچ۔ طریقہ استعمال نہایت آسان ہے، ایک پیالی میں ارک گلاب اور ایلوویرا جیل ڈال کر اچھی طرح مکس کریں اور چہرے، گردن اور ہاتھوں پر لگا لیں، ہلکا سا مساج بھی کریں اور 15 سے 20 منٹ کے لیے چھوڑ دیں۔ اس کے بعد سکن کو سادہ پانی سے دھو لیں لیکن کوئی صابن یا فیس واش یوز نہ کریں۔ ارک گلاب کو جلد کا ڈاکٹر بھی کہا جاتا ہے، جلد کے جتنے بھی مسائل ہوں ارک گلاب ان کے لیے بیسٹ ہے، یہ چہرے کو خوبصورت اور گورا بناتا ہے۔ افزائش حسن کی مصنوعات میں ایلوویرا کا استعمال ضرور کیا جاتا ہے۔ خواتین اپنی جلد کی خوبصورتی اور دلکشی کو بڑھانے کے لیے اس کا باقاعدگی سے استعمال کرتی ہیں، یہ منرل، اسٹریچنٹ اور قدرتی ملائمت سے بھرپور قدرتی پودا ہے، جلد کی تمام غذائی ضروریات پوری کرتا ہے۔ سکن کو وائٹ کرنے اور شفاف بنانے کے لیے یہ فیس پیک انتہائی زبردست ہے، یہ ہر طرح کے سائیڈ افیکٹ سے بالکل پاک ہے اور جلد پر موجود کالے داغ دھبوں اور نشانوں کو بھی ختم کرے گا۔ رنگت گوری اور چہرہ حسین بنانے کا یہ شاندار نسخہ ہے۔ تو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز، ریلیٹیوز اور جاننے والوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ